كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. میرے دوست کی بیوی حاملہ ہے تو اس کے لیے آپ خود دو رکعت نماز پڑھ کے دعا کیا کریں، اور روزانہ فجر کی نماز کے بعد نہار منہ 7 دفعہ سورت فاتحہ پڑھ کے پانی پہ دم کیا پلایا کریں، انشاءاللہ آسانی سے ولادت ہو جائے گی. سنی لڑکی شیعہ لڑکے سے شادی کر سکتی ہے؟ نہیں کر سکتی. مرد ایک دن میں 4 نکاح کٹھے کرے کر لے، عورتیں تو الگ الگ ہوں گی نا، ایک سے تو 4 دفعہ نکاح نہیں کرے گا نا، 4 کر لے. جب 4 کی اجازت ہے وہ ایک دن میں کر لے، ایک مہینے میں کر لے، ایک سال میں کر لے، لیکن یہ ضرور سوچ لے کہ ان چاروں نے اتفاق کر لیا نا تمہارا کوئی بال نہیں بچے گا. بالکل روضہ رسول پہ جائیں، صلاۃ السلام کہیں، پھر اللہ سے دعا مانگیں کہ یا اللہ ہماری اس حاضری کو قبول فرما اور حضور کی شفاعت نصیب فرما. زکوٰۃ جو ہے 7.25 تولے سونا ہو یا 52 تولے چاندی ہو. آج کل 52 تولے چاندی کی قیمت جو ہے نا وہ 2 تولے سونے میں پوری ہو جاتی ہے، پھر زکوٰۃ دینی پڑے گی. ہر وقت برے برے خیال آتے ہیں، آخری صورتیں پڑھا کرو، قل اعوذ بالفلق قل اعوذ بالناس. میرے چچے کی لڑکی ہے، بولتی نہیں، اللہ پاک شفا عطا فرمائے، اس کو بھی 7 دفعہ سورت فاتحہ پانی پہ دم کر کے پلایا کریں. حرم میں قرآن پڑھنا افضل ہے یا طواف؟ طواف افضل ہے، چونکہ قرآن آپ ساری دنیا میں پڑھ سکتے ہیں لیکن طواف نہیں کر سکتے.